अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। इस एपिसोड के शुरुआत में हम देखते हैं सुल्तान के छोड़े हुए तीर को सरोजा गौर से देख रहा होता है और फिर उसके बाद एक तरफ इशारा करते हुए कहता है फायर। यह सुनते साथ ही सिपाही तोपों को आग लगा देते हैं। तोप के गोले सीधे पहाड़ी पर जा लगते हैं जहां से काफिरों की लाशें हवा में उड़ पड़ती हैं। वहां मौजूद सारी फौज तहस नहस हो जाती है। सारोजा सामने से मुसलसल गोले बरसवा रहा होता है और दर्जनों की तादाद में बाज़ंतीनी काफिर जहन्नुम वासिल होते ही चले जाते हैं। यह मंजर देखकर सारोजा बहुत खुश होता है। अपने सिपाहियों के छींतड़े उड़ते हुए देखकर द्रावेन भी हिल जाता है। वो आगे बढ़ता है कि कमांडर उसे रोकते हुए कहता है हमने अपने दस्ते खो दिए हैं, हमें पीछे हटना होगा जनाब। द्रावेन कहता है मैं जब तक दोगान को ना मार दूं कहीं नहीं जाऊंगा। मगर कमांडर उसे खींचते हुए कहता है हमें जाना होगा जनाब, हमें जाना होगा। यहाँ अगर आपको कुछ हुआ तो सारे सुरमा बिखर जाएंगे, हमें पीछे हटना ही होगा। सामने आगे बढ़कर जगनोस पाशा दोगान को सहारा देते हैं और कहते हैं तुम जख्मी हो, पीछे हटो। दोगान द्रावेन की जानिब देखते हुए कहता है मैं जब तक उस कमीने को ना मारूं नहीं हटूंगा। जगनोस पाशा कहते हैं दोगान मैं कह रहा हूँ कि पीछे हटो, तुम जख्मी हो। अगर तुम उनके पीछे गए तो तुम सुल्तान का सारा मंसूबा बिगाड़ दोगे। चलो शाबाश। दोगान पीछे हट जाता है और जगनोस पाशा काफिरों पे टूट पड़ते हैं। सिपाही और कमांडर भी द्रावेन को पीछे हटाने में कामयाब हो जाते हैं, मगर द्रावेन पीछे हटते हटते भी मुसलमानों को शहीद करता चला जाता है। पहाड़ी पे खड़े काफिरों पे अब भी गोले बरस रहे होते हैं और बचे कुचे भी अपने अंजाम को जा पहुंचते हैं। मगर इस सारी तबाही के बावजूद विलाद की आंखें आग उगल रही होती हैं। वो बस सिर्फ सुल्तान को ही देख रहा होता है। सुल्तान कहते हैं मेरे बहादुरों उठ खड़े हो, मारना हमारा काम है और मरना उनका। फतह हमारी है, मौत उनके लिए है। चलो शाबाश या अल्लाह। यह सुनते साथ ही हिसार तोड़ दिया जाता है। उधर द्रावेन अपने कुछ घुड़सवारों के साथ पहुंचता है। बुलंदी पर से उसे देखते हुए कोमिनोस कहता है ये देखो फतह का मामार भी आ रहा है, दरवाजे खोलो। दरवाजा खुलता है और द्रावेन किले में दाखिल होता है। सामने पहाड़ी पर बाली भी उस्मानी परचम उठाए आ पहुंचते हैं और सही से ना देख पाने की वजह से कोमिनोस कहता है और ये फौज में से बाकी बच जाने वाले हैं। द्रावेन का चेहरा बिल्कुल लटका होता है और कोमिनोस उससे पूछता है अब हमें बताओ कि तुमने ये शानदार फतह कैसे हासिल की। बाली बे के पीछे पीछे उस्मानी लश्कर का एक तूफान होता है। इधर कोमिनोस द्रावेन से पूछता है द्रावेन बोलो ना। तो योर्गो उसे लश्कर की जानिब मोड़ते हुए कहता है जनाब देखें देखें। कोमिनोस पलटता है तो सामने सुल्तान अपने पाशाओं के साथ पहाड़ी पर आ खड़े होते हैं और उनके पीछे मुसलमान लश्कर का एक समुंदर होता है। ये देखते साथ ही कोमिनोस और योर्गो के चेहरे का रंग उड़ जाता है। सुल्तान कहते हैं तुम्हारे लिए पहाड़ उबूर किए और मौत की वादियों से गुजरे, ए खूबसूरती से गिरे त्राबजोन, अस्सलामु अलैकुम या शहादत, हम आगे। इधर द्रावेन शर्मिंदा होते हुए कहता है हमने उन सबको उस जहन्नुम में धकेल दिया था, लेकिन मेहमत के मंसूबे ने सब कुछ खराब कर दिया। हम उस वादी को उनका कब्रिस्तान बनाने वाले थे कि उन्होंने हम पर पहाड़ गिरा दिए। कोमिनोस कहता है जो होना था हो गया। अब वक्त अपने अंदर दुश्मन को नहीं बल्कि यकीन को बढ़ाने का है और वो ईमान मेहमत के लिए जहन्नुम बनेगा। वक्त तेजी से गुजरता है, दिन से रात हो जाती है। पौंस के सामने करारगाह कायम कर ली जाती है। सुल्तान आगे बढ़ते हुए स्तलमश से कहते हैं मेरी बातें अच्छी तरह समझ गए हो ना स्तलमश। स्तलमश कहता है सुल्तान मुअज्जम आप बिल्कुल भी फिक्र ना करें। सुल्तान कहते हैं तो फिर इंतजार करने की जरूरत नहीं है, तुम भी बैरिया के जरिए लाई गई तोपों की नोतिया के करीब मुंतकली को यकीनी बनाओ। महमूद पाशा कहते हैं आपके हुक्म के मुताबिक हम मुराद गाजी में ओजोन हसन से पहले पहुंच गए हैं। सुल्तान कहते हैं लेकिन इस मामले से मुतल्लिक मैंने जरूरी बंदोबस्त कर लिया है, तुम आग को यूं की फिक्र ना करो। फौज के निजाम का मुआयना करो और गाजियों से मुलाकात करो। हर किसी का एक कठिन इम्तिहान इंतजार कर रहा है। महमूद पाशा चले जाते हैं और सुल्तान जगनोस पाशा से कहते हैं विलाद और दोगान उनकी क्या सूरत हाल है। जगनोस पाशा कोई जवाब नहीं देते। अंदर लुत्फी विलाद का इलाज कर रहा होता है और कहता है एक बार एक लोमड़ी कहीं झाड़ियों में फंस गई, हाथ मुंह और आंखें खून में लथपथ वो परेशान है। वो मदद मांग रही थी और गिद्ध भी उसके सर पर मंडला रहा था। वो कह रहा था कि शिकार जख्मी है, हमारी किस्मत में आ गिरा है, बस उसकी जान जरा निकल जाए तो मैं उससे फैजियाब हूँ। मगर भेड़िया भी वहीं छुपा हुआ था, लोमड़ी का इंतजार कर रहा था। गिद्ध ने कहा ए भेड़िए भाई तुम क्या कर रहे हो, इजाजत दो कि इसकी जान निकले और ये मर जाए, हम फिर इसे मिलकर खाएंगे। भेड़िए को तो तुम जानते हो। अहमक ने लोमड़ी को बचा लिया, उसके जख्म को खूबसूरती से सिया, उसे शिफा दी। भेड़िए को जरा देखो हबीब भेड़िया, मेरे जैसा पागल। जब पागल भेड़िया लोमड़ी को बचाता है तो लोमड़ी हैरान हुई और उसने कहा भेड़िए तुमने मुझे क्यों बचाया। भेड़िए ने कहा जान से जख्मी जानवर का शिकार तो हर कोई कर लेता है, कमाल तो तब है जब उसकी जान सलामत हो और शिकार किया जाए। कहानी सुनाते सुनाते लुत्फी उसका जख्म बंद कर देता है तो विलाद गुस्से से कहता है ना तुम भेड़िए हो और ना मैं लोमड़ी, बस एक बार जरा मैं अपने पैरों पे खड़ा हो जाऊं, मैं तुम्हें एक जान की असल हकीकत बताऊंगा। तो लुत्फी उसका जख्म दबाते हुए कहता है बता देना, पहले एक जान तो बचा ली। उधर आगा दोगान का जख्म
زخم باندھ دیتا ہے تو دوغان پوچھتا ہے الیاس اور دوسرے شہداء کے لیے آخری فریضہ ادا کر دیا تم نے؟ تو سرد کہتا ہے کر دیا آغا، پورے اصولوں کے ساتھ تدفین کی۔ پاس کڑا شاہان سرد سے کہتا ہے یہ تم نے کیا کیا میرے بہادر، بھلا ایسے بھی کوئی زخم باندھتا ہے؟ میں نے کہا تھوڑا کس کے باندھو تاکہ گوشت جڑ جائے۔ آقا میرا خیال ہے کہ میں کسی وقت جا آؤں اور آپ کے جانے سے سپاہیوں کو طبیب کا درس دوں، ایسے تو نہیں چلے گا۔ دوغان کے کہنے پر سرد چلا جاتا ہے اور شاہان دوغان سے کہتا ہے میرے آقا میں نے نہیں کہا تھا کہ تمہارا بھائی تمہاری جان بچائے گا اور تمہارے زخموں پہ مرہم رکھے گا؟ دوغان غصے میں اس کی جانب بڑھتے ہوئے کہتا ہے تم نے مجھے بہت رنجیدہ کر دیا شاہان، تمہیں کس نے اجازت دی تھی کہ تم اکنجیوں میں شامل ہو جاؤ؟ انہوں نے تمہیں دیکھا اور فوراً واپس بھیج دیا اور اس کے باوجود تم ان کے پیچھے دم کی طرح لگ گئے، تمہاری یہ جرت کیسے ہوئی؟ شاہان کہتا ہے سب نے میرے ساتھ خاک جیسا سلوک کیا اور میرے دوغان نے یہ سب سے بڑھ کر کیا۔ میں بھی کوئی بہادری دکھانا چاہتا تھا تاکہ میرا آغا مجھ پر فخر کر سکے، کیا میں نے کوئی گناہ کیا ہے؟ دوغان اسے پیار کرتے ہوئے کہتا ہے بہادر بننا اور عزت پانا بزرگوں کی بات ماننے سے ممکن ہے، تم نے ایک بار بھی میری بات نہیں سنی اور تم اپنی جان گنوانے والے تھے، تم نے ہمارے دلوں کے گرد آگ لگا دی۔ ہر مرد کی قسمت کا ستارہ ہمیشہ نہیں چمکتا، بعض اوقات آدمی گہری تاریکی میں جا گرتا ہے اور کوئی ہاتھ پکڑنے والا نہیں آتا۔ مجھے دوبارہ بھائی کے بچھڑنے کا دکھ نہ دینا، مجھے دوبارہ سینہ کو بھی کرنے پہ مجبور نہ کرنا، سمجھے تم؟ وہ ساتھ ساتھ اسے تھپکیاں بھی دیتا ہے۔ اب چلو جاؤ۔ یہ سنتے ساتھ ہی شاہان چلا جاتا ہے اور دوغان مسکرانے لگ جاتا ہے۔ پونٹس میں دراوین سپاہیوں سے کہتا ہے تیزی سے اور تیزی سے، دشمن تمہارا انتظار نہیں کرے گا۔ پیدری کہتا ہے تم نے دوغان کو ہاتھوں سے نکل جانے دیا، ایسا موقع دوبارہ نہیں ملے گا دراوین۔ تو دراوین کہتا ہے میں نے اسے موت کا ٹھٹرتا ہوا چہرہ دکھا دیا ہے، وہ جس لمحے بھی سانس لے گا تو اسے سردی چپتی رہے گی۔ اس لمحے پادری لوگوں کے ساتھ باہر آتا ہے تو دراوین ان سے کہتا ہے لڑنے کے بجائے دعائیں مانگ رہے ہو پادری؟ تو پادری کہتا ہے خدا سے مانگی گئی دعا بھی ایک مضبوط ڈھال ہوتی ہے۔ دراوین کہتا ہے لیکن تلوار چلانے اور تیر چھوڑنے کے لیے بھی ہاتھوں کی ضرورت پڑتی ہے۔ پھر ایک جوان کے پاس آ کر کہتا ہے تم یہ مضبوط بازو کیوں اٹھائے پھرتے ہو تاکہ تمہارے ساتھی لڑیں اور تم کنارے کھڑے دیکھتے رہو؟ ہاں۔ پھر ایک خاتون کے پاس جا کر کہتا ہے اور تم کیا تم وہ دلیر عورت نہیں بنو گی جو ہمارے فوجیوں کے لیے پانی اور خوراک پہنچائی؟ اور بچے تم کیوں ڈر رہے ہو؟ ہاں، شاید تمہارے باپ بھائی بیٹے اور لوگ سب کے سب جان کی بازیاں لگا دیں گے، تمہیں بھی ان کی طرح لڑنا ہی ہوگا۔ ترک یہاں کیسی آگ بھڑکائیں گے جانتے ہو؟ ہم سب جہنم کا مزہ چکھیں گے اور شاید اکثر مارے بھی جائیں گے، لیکن یہ شہر بچ جائے گا ان بہادروں کی جدوجہد سے جو زندہ رہیں گے۔ یہ شہر زندہ بچ جانے والوں کی جدوجہد سے محفوظ ہوگا۔ یستورا قلعے کے سامنے سلیمان بازنطینی لشکر لیے کھڑا ہوتا ہے، بلندی پر بایزید بھی مصطفیٰ کے ساتھ موجود ہوتا ہے۔ سلیمان کے اشارے پر سپاہیوں کا ایک گروہ آگے بڑھتا ہے تو بایزید کے حکم پہ ان پہ گولے برسا دیے جاتے ہیں، کچھ گر جاتے ہیں اور کچھ پیش قدمی جاری رکھتے ہیں۔ مصطفیٰ کہتا ہے تیر برساؤ، بازنطینیوں پہ تیر برسا دیے جاتے ہیں۔ کمانڈر مسلسل غصے میں سلیمان کو دیکھ رہا ہوتا ہے، ادھر سلطان کا دیوان لگا ہوتا ہے۔ محمود پاشا کہتے ہیں سلطان معظم آپ کے حکم سے ہماری فوج نے ہلال کی صورت صف بندی اختیار کر لی ہے اور ہم نے پونٹس کے تمام راستے بند کر دیے ہیں۔ دوغان کہتا ہے سلطان معظم جانشری فوج کے مرکز میں صف آ رہے ہیں۔ زگنوس پاشا کہتے ہیں اور پہلی یلغار کے لیے رضاکار اور عذابی جانشریوں کے آگے مورچہ زن ہے سلطان معظم، کم از کم 2 ماہ کا راشن فوج کے لیے تیار ہے۔ سلطان کہتے ہیں اتنا وقت نہیں لگے گا انشاءاللہ، ہم وقت گنوائے بغیر حملہ کریں گے، تاہم پہلے ایک ایلچی بھیج کر جنگ کی روایت ادا کرنا لازم ہے۔ محمود پاشا کہتے ہیں ہم ایسے قسطنطینیہ سے نہیں لڑ رہے جو جنگی روایت کا پاسدار تھا، ہم اس قاتل سے لڑ رہے ہیں جس نے اپنی ہی بیٹی کا خون بہایا، وہ روایات کی حرمت کا خیال رکھنے والا نہیں ہے، ایلچی بھیج کر وقت ضائع نہیں کرنا چاہیے۔ سلطان کہتے ہیں پاشا اگر ہم بھی دشمن کی طرح روایات کو رون ڈالیں تو پھر ہم میں اور ان میں کوئی فرق نہیں رہے گا، ہم وہی کریں گے جو ہم پہ لازم ہے۔ لیکن تمہاری بات بھی سچ ہے، بدذات کو منوس کا شہر محاصرے میں ہے اور اس کی آنکھوں میں ابھی خون اتر رہا ہوگا، یعنی ممکن ہے ایلچی واپس نہ آئی، پس جو وہاں جائے گا وہ اس حملے کا پہلا شہید بھی بن سکتا ہے۔ تو اب تم ہی بتاؤ کون اس فرض شہادت کو اپنے سر لینا چاہتا ہے؟ تو سب کے سب لوگ ایک ایک قدم آگے آ جاتے ہیں۔ یہ دیکھ کے سلطان بہت خوش ہوتے ہیں اور اللہ کا شکر ادا کرتے ہیں۔ علی بھی کہتے ہیں میرے سلطان میں اب تک بے شمار مار کے لڑ چکا ہوں، بہت سے دلیر جوانوں کو دفنایا جنہیں فصل کی طرح کاٹ ڈالا گیا، ہمیشہ یوں لگا جیسے موت کی سانس میری گردن پہ لپٹی ہو، لیکن اس سب کے باوجود ابھی تک شربت شہادت نصیب نہیں ہو سکا۔ اگر آپ کی اجازت ہو مجھے شہادت تک لے جانے والا یہ فریضہ میں سنبھالنا چاہتا ہوں۔ یہ سنتے ساتھ ہی سلطان اٹھتے ہیں اور ان کے پاس آتے ہیں، پھر ان کا ہاتھ پکڑتے ہوئے کہتے ہیں سلامت رہیں علی بے، الوداع۔ یہ سنتے ساتھ ہی علی بے مسکراتے ہوئے سلطان کو دیکھنے لگ جاتے ہیں اور ایپیسوڈ بھی اختتام پذیر ہوتی ہے۔ ویڈیو پسند آئے تو لائک کر دیں، شیئر کر دیں، سبسکرائب نہیں کیا ہوا تو سبسکرائب کرنے کے ساتھ ساتھ گھنٹی والے آئیکن کو دبانا مت بھولیں۔ ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے رکھیں اپنا اور اپنوں کا بہت زیادہ خیال۔ اللہ نگہبان۔